آخر پر یہ جو نعت ہے دلوں کے لیے منہ میں زبان رکھتے ہیں، نبی کے عشق کو جو دین جان رکھتے ہیں، نبی کے عشق کو جو دین جان رکھتے ہیں، زبان بھر میں وہی عز و شان رکھتے ہیں، نبی کے عشق کو جو دین جان رکھتے ہیں، زبان بھر میں وہی عز و شان رکھتے ہیں، نثار کرتے اسے حرمت نبی کے لیے، نثار کرتے اسے حرمت نبی کے لیے، تبھی تو جس میں ہم لوگ جان رکھتے ہیں، تبھی تو جس میں ہم لوگ جان رکھتے ہیں، برائے دید پیغمبر نظر میں روشنی ہے، برائے دید پیغمبر نظر میں روشنی ہے، درود کے لیے منہ میں زبان نجات ان کی یقینی ہے پھر سرے محشر، نجات ان کی یقینی ہے پھر سرے محشر، وسیلہ ذات نبی کو جو مان رکھتے ہیں، وسیلہ ذات نبی کو جو مان رکھتے ہیں، ہم ہی ہیں طائر طیبہ ہمیں بھی پہچانو، ہم ہی ہیں طائر طیبہ ہمیں بھی پہچانو، ہوائے خلد میں ہم بھی اڑان رکھتے ہیں، ہوائے خلد میں ہم بھی اڑان رکھتے ہیں، ہم ہی ہیں طائر طیبہ ہم ہی ہیں طائر طیبہ ہمیں بھی پہچانو، ہم ہی ہیں طائر طیبہ ہمیں بھی پہچانو، ہوائے خلد میں ہم بھی اڑان رکھتے ہیں، اور شیر ہے ہے ان کا کام عبادت ہر ایک لمحہ میں، ہے ان کا کام عبادت ہر ایک لمحہ میں، جو کارِ زیست میں ان کا دھیان رکھتے ہیں، جو کارِ زیست میں ان کا دھیان رکھتے ہیں، نبی کا نقشِ کفے پاس جائیں سینے پر، نبی کا نقشِ کفے پاس جائیں سینے پر، ہم اپنے سینے پہ یہ ایک نشان رکھتے ہیں، اور شعر ہے حضور رہتے ہیں اس میں ہمیں ہے ناز یہی، خدا کا شکر کہ دل کا مکان رکھتے ہیں، خدا کا شکر ہے دل کا مکان رکھتے ہیں، حضور مل گئے خالق سے رات اسرہ کی، حضور مل گئے خالق سے رات اسرہ کی، فرق وہ کون سا اب درمیان رکھتے ہیں، فرق وہ کون سا اب درمیان رکھتے ہیں، نثار کرتے ہیں دل و جان مصطفیٰ کے لیے، یہ بات ہم بھی تو اس دل میں ٹھان رکھتے ہیں، رسول پاک کے در کے گدا جو ہوتے ہیں وہ اپنی گدڑی میں دونوں جہان رکھتے ہیں، رسول پاک کے در کے گدا جو ہوتے ہیں، رسول پاک کے در کے گدا جو ہوتے ہیں وہ اپنی گدڑی میں دونوں جہان رکھتے ہیں، وہ اپنی گدڑی میں دونوں جہان رکھتے ہیں، رسول پاک کے در کے گدا جو ہوتے ہیں، سوا ہے رتبے میں بڑھ کے ریاض شاہوں سے، سوا ہے رتبے میں بڑھ کے ریاض شاہوں سے، جو ان کے در کی غلامی کی شان رکھتے ہیں، جو ان کے در کی غلامی کی شان رکھتے ہیں، نبی کے عشق کو جو دین جان رکھتے ہیں، زبان بھر میں وہی عز و شان رکھتے ہیں۔